بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. تیوری چڑھائی اور منہ پھیرا اس پر کہ اس کے پاس وہ نابینا حاضر ہوا اور تمہیں کیا معلوم شاید وہ ستھرا ہو یا نصیحت لے تو اسے نصیحت فائدہ دے. وہ جو بے پرواہ بنتا ہے تم اس کے تو پیچھے پڑتے ہو اور تمہارا کچھ زیان نہیں اس میں کہ وہ ستھرا نہ ہو. اور وہ جو تمہارے حضور ملکتا آیا اور وہ ڈر رہا ہے تو اسے چھوڑ کر اور طرف مشغول ہوتے ہو؟ یوں نہیں, یہ تو سمجھانا ہے تو جو چاہے اسے یاد کرے. فی صحف مکرمت مرفوعت مطہرت بایدی سفرت کرام بررہ قتل الانسان ما اکفرہ من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره. ان صحیفوں میں ایک عزت والے ہیں, بلندی والے, پاکی والے, ایسوں کے ہاتھ لکھے ہوئے جو کرم والے, نکوئی والے. آدمی مارا جائیو کیا ناشکر ہے, اسے کاہے سے بنایا, پانی کی بوند سے اسے پیدا فرمایا, پھر اسے طرح طرح کے اندازوں پر رکھا, پھر اسے راستہ آسان کیا, پھر اسے موت دی, پھر قبر میں رکھوایا, پھر جب چاہا اسے باہر نکالا. کوئی نہیں اس نے اب تک پورا نہ کیا جو اسے حکم ہوا تھا. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. تو آدمی کو چاہیے اپنے کھانوں کو دیکھے کہ ہم نے اچھی طرح پانی ڈالا, پھر زمین کو خوب چیرا تو اس میں اگایا اناج اور انگور اور چارہ اور زیتون اور کھجور اور گھنے باغیچے اور میوے اور دوب تمہارے فائدے کو اور تمہارے چوپاؤں کے. پھر جب آئے گی وہ کان پھاڑنے والی چنگھاڑ, اس دن آدمی بھاگے گا اپنے بھائی اور ماں اور باپ اور جورو اور بیٹوں سے, ان میں سے ہر ایک کو اس دن ایک فکر ہے کہ وہی اسے بس ہے. کتنے منہ اس دن روشن ہوں گے ہنستے خوشیاں مناتے, اور کتنے منہوں پر اس دن گرد پڑی ہوگی ان پر سیاہی چڑھ رہی ہے. یہ وہی ہیں کافر بدکار.